پوری ہندوستان کا جس کو دنیا کے ہندوستان سبحانی حضرت فرما ہیں ان کے علاوہ بہت ساری شورا خطبہ تشریف فرما ہیں میں سب کے تو نام نہیں جانتا مگر اگر ضرور جانتا ہوں مجھے سب کے نام پتا ہو یا نہ ہو مگر مدینے والے آقا کو سب کے نام پتا ہے اللہ اللہ سب کی عمر میں مزید برکت عطا فرمائے اور میں آپ کو بتاتا ہوں پھول چریڈی ٹریڈ آف بورا کی جانب سے 200 روپے اور تقریباً کافی کا بھی انتظام ان کی جانب سے ہے کمیٹی کے فنڈ میں 200 روپے کے 200 روپے پیش کیے ہیں دعا کریں کہ اپنے قدیر ان سب کی عمر میں بے پناہ برکت عطا فرمائے ان کے کاروبار میں مزید برکت عطا فرمائے اصل میں وقت بہت کم ہے پڑھنے والوں کی لمبی فہرست ہے ابھی یوں مان لیں پورا جلسہ کمیٹی کا بھی ایک جگہ رکھا ہوا ہے صحیح بات ہے پورا جلسہ ایک جگہ رکھا ہوا ہے اب یہ کب نکالیں گے ان کو کب پیش کریں گے سامعین کے سامنے وہ میرے ہاتھ میں نہیں بلکہ کمیٹی والوں کے ہاتھ میں بہرحال وقت آتا ہو گیا اگر آپ اجازت دیں تو نبی کے شہزادے بیٹھے مفتی عمار صاحب بیٹھے مفتی سمیع اللہ صاحب بیٹھے ان تین شخصیت کی موجودگی میں بہت اچھا شعر پڑھیں اجازت ہے ارے خدا کا بندو 50 گرام کی زبان آئے گا تو کم سے کم کھوپڑی ہلا نہ کہہ دو ہم لوگ اجازت ہے ہمیں شیر سننے وہ پوچھتا ہے کہ چہرہ حضور کا کیا ہے آپ بھی کہتے ہیں کبھی کبھی سبحان اللہ کیونکہ میں نے کتابوں میں پڑھا ہے جتنا ثواب ان کو ملتا ہے سبحان اللہ کہنے میں اتنا ہی ثواب پر وار وار ملتا ہے فرق کرنا ہے کہ دو فائدے ہو جاتے ہیں ایک پڑھنے والے کی حوصلہ افزائی ہو جاتی ہے میں ایک باب کہہ کے اس سے آگے کوئی بات آپ کہوں گا فاتح حریصہ سرکار مجاہدین بلکل فرماتی ہے جب ممبر شریف پر بیٹھے تو ممبر شریف پر بیٹھنے کا حق ادا کرتے ہیں اب حق کیا ہے آپ خود ہی بھی پڑھے بچے ہو گئے جانتے ہیں کہ حق کیا ہوتا ہے حالانکہ ہمارے قرآن کی عدالت میں فیصلہ حق ہوتا ہے اچھے شیر ایک قدر کی جاتی ہے شیر چاہے شاعری کا ہو یا جنگل کا شیر شیر ہوتا ہے اس لیے شیر کو شیر بن کر کے سنا جاتا ہے تو بہت اچھا لگتا ہے ورنہ میں چاہوں تو آپ کو آسمان کی بلندیوں تک لے جا سکتا ہوں مگر پر اس بات کا بھی ہے اگر وہاں سے میں نے چھوڑ دیا اور آپ زمین پر گرے تو آپ کا حال کیا ہوگا لیکن اس لیے شیر سننے شیر دل کو لگ جائے بھئی اب ایسا ہی کہتے ہیں اگر شیر دل کو لگ جائے تو دل میں رکھ لینا اور گورا والا اگر دل قبول نہ کرے تو اپنا دل نکال کر کے مجھ کو دے دے میں بریلی میں جاؤں گا اس کے ساتھ آنسی کیا کرتا ہے نہ خود نبڑی بڑی بڑی لیکن اب شیر دل لے وہ پوچھتا ہے کہ چہرہ حضور کا کیا ہے وہ پوچھتا ہے کہ چہرہ حضور کا کیا ہے جسے پتا نہیں تفسیر فتح ہا کیا ہے وہ پوچھتا ہے کہ چہرہ حضور کا کیا ہے جسے پتا نہیں تفسیر فتح ہا کیا ہے حلال خون ہے جسے وہی تو سمجھے گا کہ چشم مہین میلاد مصطفیٰ کیا ہے اس نے وہی تو سمجھے گا حلال
خون ہے جس میں وہی تو سمجھے گا، حلال خون ہے جس میں وہی تو سمجھے گا کہ جشن محفل میلاد مصطفیٰ کیا ہے۔ میں شعر بالخصوص میں آپ کی نظر کرتا ہوں، دیکھیں میرے امام کی تعظیم، میرے امام نے کیسے تعظیم کی اپنے آقاؤں کی۔ میرے سرکار اعلی حضرت فرماتے ہیں ایسے آقاؤں ایسے آقاؤں کا بندہ ہوں رضا، بول والے میری سرکاروں کے۔ وہ پوچھتا ہے کہ چہرہ حضور کا کیا ہے، جسے پتا نہیں تفسیر فتوحہ کا ہے۔ حلال خون ہے جس میں نہیں تو سمجھے گا کہ جشن محفل میلاد مصطفیٰ کا ہے۔ اٹھا کے کاندھے پہ ڈولو جو اعلیٰ حضرت نے، اٹھا کے کاندھے پہ ڈولو جو اعلیٰ حضرت نے، بتا دیا ہے کہ سید کا مرتبہ کیا ہے۔ اٹھا کے کاندھے پہ ڈولو جو اعلیٰ حضرت نے، بتا دیا ہے کہ سید کا مرتبہ کیا ہے۔ علی کا شیر ہوں نشر تو رو سکتا ہوں، ہمارے سامنے بابا یہ گھر بنا گیا۔ ہمارے سامنے بابا یہ گھر ملا کیا ہے، ہمارے سامنے بابا یہ گھر ملا کیا ہے۔ جو حضرات مونگلی چب رہے ہیں مونگلی نہ چاہیں، مونگلی چبنے کا ٹائم اور نکالتا جی، مگر یہ نبی کا جلسہ ہے۔ یہ میں بار بار نہیں ملے گی، مونگلی ہر دس قدم پہ مل جائے گی، لیکن ایک میں ہاتھ جوڑ کر گزارش کرتا ہوں جو لوگ مونگلی چب رہے ہیں بجائے مہربانی مونگلی ابھی نہ چاہیے۔ بڑے ادب کے ساتھ آپ سماعتوں کے حوالے والے جماعت سنت کی انمول شخصیت کو پیش کرتا ہوں، جن سے میری مراد خطیب جی شان فصیح ہوئی شان خطیب نوجوان حضرت علامہ مفتی سمیع اللہ ازہری صاحب کی بلا سے گزارش کروں گا کہ حضرت آئیں اپنے نورانی خطاب سے ہم تمام سامعین کے قلوب کو منور و مجلہ فرمائیں۔ آئیے استقبال کر لیں، ہاتھوں کو اٹھا کر بول دیں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت سرکار تاجی جشن آمد رسول کا